बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नज़र से। सबसे पहले हेडलाइन। महाराजा दूल्हा हाउस पे सूट और शेरवानी यकीनी तौर पर मार्केट से 50% कम दाम पे हासिल कीजिए। बातें नहीं, हकीकी तौर पर वक्त और पैसे की बचत कीजिए। सुपरस्टार सलमान खान की फैमिली भी हमारे काम से बहुत खुश है। ये ऑफर सिर्फ और सिर्फ महाराजा दूल्हा हाउस पर। एक ही दाम, होलसेल दाम। एबिट सर्किल, सिद्धि अंबर बाजार, गोल मस्जिद, गन फाउंड्री, एबिट्स, हैदराबाद। अरफात टूर्स के 25 साल मुकम्मल होने पर हज 2025 की बुकिंग करने वाले आज़मीन हज के लिए कैशबैक ऑफर। अरफात टूर्स, एक भरोसेमंद नाम। हज 2025 की बुकिंग का आगाज हो चुका है। 21 डेज शिफ्टिंग पैकेज अंजुम होटल में सिर्फ 7,25,000। 21 डेज क्लॉक टावर शिफ्टिंग पैकेज सिर्फ 7,75,000 रुपए में। ये ऑफर महदूद मुद्दत के लिए फॉर बिजनेसमैन, NRI, UK, US एंड गल्फ वालों के लिए। मीना अरफात मुजदलिफा में बेहतरीन सर्विसेज, 3 वक्त हैदराबादी जायकेदार खाने, AC बसेस के जरिए मक्का और मदीना की ज़ियारती। जिंदगी के सबसे अजीम सफर के लिए आज ही अपनी बुकिंग करवाएं और खुद को खुश नसीब बनाएं। अरफात टूर्स हज एंड उम्रा ग्रुप्स, पुरानी हवेली, हैदराबाद। सीरिया के अपोजिशन फाइटर्स हमा की तरफ बढ़ रहे हैं। रशिया और बशार फौज की बमबारी, सैकड़ों हलाक। बागियों के साथ समझौते के बाद कुर्दों की फौज YPG पीछे हट गई। यूनाइटेड नेशंस ने कहा सियासी हल निकाला जाए। ईरानी वजीर खारिजा ने की बशार अल-असद से मुलाकात, कहा सीरिया की हर कीमत पर मदद करेंगे। दमिश्क से अंकारा रवाना। ईरान ने कहा अमेरिका और इसराइल सीरियन दहशतगर्दों को भड़का रहे हैं, जंग को सीरिया तक फैलाना चाहते हैं। पेजिशकियान की इराकी वजीर आजम से बातचीत। गाजा सीज फायर के लिए हमास डेलीगेशन की इजिप्ट इंटेलिजेंस ओहदेदारों से मुलाकात, फतह के साथ हुक्मरानी के बारे में भी बातचीत। लेबनान जंगबंदी की खिलाफ वर्जियां, गाजा में 37 फलस्तीनी जान बहक। इसराइल ने लापता फौजी कैप्टन की हलाकत का किया ऐलान। रशिया नाटो मुल्कों से कहीं ज्यादा हथियार बना रहा है, आलमी इदारे की रिपोर्ट। ज़ेलेंस्की ने पहली बार कहा सिफारती तरीके इख्तियार किए जाएं। बाइडेन ने ओहदे से हटने से पहले बेटे हंटर को माफ कर दिया। टैक्स चोरी और गन रूल्स की खिलाफ वर्जी के लिए कसूरवार पाया गया था। पार्लियामेंट में अगले हफ्ते दस्तूर पर बहस होगी। अपोजिशन और हुकूमत में इत्तेफाक, मोदी बहस का जवाब देंगे। हेडलाइंस आपने देखी, अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। सीरिया के अपोजिशन फाइटर्स ने कहा है कि वो हमा शहर की तरफ बढ़ रहे हैं। हाल ही में बागियों ने एलेपो शहर का कंट्रोल हासिल कर लिया था और उन्हें किसी मुकाबले का सामना करना नहीं पड़ा था। इसकी एक बड़ी वजह यह है कि ईरान की मदद रखने वाले फाइटर्स इसराइल के खिलाफ महाजों पर डटे हुए हैं। पिछले 5-6 दिनों से अपोजिशन फोर्सेस ने पेशकदमी की है। दूसरी तरफ सीरिया और रशिया की फौजों ने जवाबी हमले शुरू कर दिए हैं और इदलिब और एलेपो में अपोजिशन के कंट्रोल वाले इलाकों पर हमले कर रहे हैं। सीरिया की सरकारी फौज इस दौरान हमा की हिफाजत के लिए सरगर्म है। कल रात हमा के करीब बाज़ इलाकों पर हवाई हमले किए गए। इस दौरान खबरें मिल रही हैं कि हमा के करीब लड़ाई भी जारी है। एक रिपोर्ट में कहा गया कि एलेपो और हमा के करीब सीरियन फौज के हमलों में सैकड़ों मिलिटेंट्स हलाक हो गए। सीरिया के अलावा रशियन फौज ने भी हमले किए। सीरिया के सरकारी टेलीविजन ने बताया कि एलेपो, इदलिब और हमा के करीब तकरीबन 320 मजीद दहशतगर्द हलाक हो गए। ये भी कहा गया कि पिछले हफ्ते से अब तक 1300 मिलिटेंट्स को हलाक किया गया। साना न्यूज़ एजेंसी ने कहा कि सीरियन फोर्सेस ने 63 फौजी और दूसरी गाड़ियों को तबाह कर दिया।
सीरिया में अरब बहार के बाद तकरीबन एक दह तक खाना जंगी हुई, जिसमें अलग अलग मुल्कों की सरपरस्ती रखने वाले अपोजिशन ग्रुप्स ने बशार अल असद हुकूमत का तख्ता उलटने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाया। दूसरी तरफ ईरान और रशिया भी बशार अल असद की हिफाजत के लिए डट गए थे। इसी मुद्दत के दौरान आईसिस या दाइश ने सीरिया और इराक के बड़े इलाके पर कब्जा कर लिया था। सख्त लड़ाई के बाद दाइश और दूसरे अपोजिशन ग्रुपों को खदेड़ दिया गया था और वो इदलीब में जमा हो गए थे, लेकिन पिछले कुछ दिनों से वो फिर से सरगर्म हो गए हैं और इरादा जाहिर कर रहे हैं कि वो बशार अल असद का तख्ता उलट देंगे। इस दौरान कुर्दों की फौज YPG उन इलाकों से पीछे हट गई है जो एलेपो के करीब है। मालूम हुआ कि मिलिटेंट फोर्सेस के साथ एक समझौते के तहत कुर्द फौज बाहर निकली है। YPG और दूसरे ग्रुप्स के साथ सीरियन डिफेंस फोर्सेस के नाम से एक फौज काम करती है, जिसे अमेरिका की भरपूर मदद हासिल है। यूनाइटेड नेशंस के खुसूसी नुमाइंदे गेयर पेडरसन ने तमाम फरीकों से कहा है कि वह मसले का सियासी हल तलाश करें। उन्होंने कहा कि हालिया वाक़यात से ख़तरा पैदा हुआ है कि सिविलियंस मुतासर होंगे और इलाक़ाई और आलमी अमन सलामती पर उसके गहरे असरात पड़ेंगे। पहले ही दुनिया में कई महाज़ों पर जंगें हो रही हैं, जिससे लोग तीसरी आलमी जंग के अंदेशे ज़ाहिर कर रहे हैं। इनमें मिडल ईस्ट की जंगों के अलावा यूक्रेन की जंग भी शामिल है। जुमे को हयात तहरीर शाम तंजीम के बैनर तले अपोजिशन फाइटर्स ने एलेपो में दाखिल होते हुए कई इलाकों पर कब्जा कर लिया था। इसके बाद से अपोजिशन फोर्सेस ने कई जगह कामयाबियों का दावा किया। हयात तहरीर शाम का पुराना नाम अल नुसरा फ्रंट है, जो अलकायदा की सीरियन शाख समझी जाती थी। बशार अल असद ने मौजूदा हालात में पहली मरतबा तबसरा करते हुए कहा कि उनकी फौजें दहशत गर्दों और उनके हामियों के खिलाफ सीरिया के इस्तेहकाम और इलाकाई सालमियत की हिफाजत करेंगी। और उन्होंने कहा कि सीरिया अपोजिशन ग्रुपों को शिकस्त देगा, भले ही वो अपने हमलों में कितनी भी शिद्दत पैदा कर लें। इस दौरान लंदन से काम करने वाली एक तंजीम ने जो सीरिया के हालात पर नजर रखती है बताया कि इतवार को कैंपों पर रशिया के हमलों में 8 सिविलियंस हलाक हुए और 50 जख्मी हुए। इस दौरान मगरबी मुल्कों की मदद रखने वाली एक तंजीम वाइट हेलमेट ने बताया कि हमलों में कम से कम 25 लोग हलाक हुए, जिनमें 10 बच्चे शामिल है। सीरिया जंग के दौरान मुल्क की आधी आबादी बेघर हुई थी और उनमें से कई लोग अलग अलग मुल्कों में पनाह लेने के लिए मजबूर हुए थे। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अरग़ची ने दमिश्क का दौरा किया और बशार अल असद से मुलाकात की। बशार अल असद हुकूमत को इस मौके पर ईरान की मदद का यकीन दिलाया गया। जॉर्डन के शाह अब्दुल्ला, UAE के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान ने भी सदर बशार अल असद से यकजहती का इजहार किया। सीरिया जंग के दौरान खलीजी मुल्कों ने सीरिया के साथ ताल्लुकात ख़त्म कर दिए थे। सीरिया को अरब लीग से भी निकाल दिया गया था, लेकिन हालिया अरसे में खलीजी मुल्कों के साथ सीरिया के ताल्लुकात बहाल हुए हैं। इन खलीजी मुल्कों ने सीरिया जंग के दौरान बागियों की भरपूर मदद की थी। ईरान और तुर्की के फॉरेन मिनिस्टर्स ने ताज़ा सूरत हाल पर बातचीत की। अब्बास अरग़ची ने पीर को अनक़रा का दौरा किया। उन्होंने तुर्क वज़ीर ख़ारजा हक्कान फ़िदान के साथ बातचीत की। इस मौके पर ईरानी वज़ीर ने कहा कि दोनों मुल्कों को चाहिए कि वो मसाइल का हल तलाश करें। नॉर्थ सीरिया में सरगर्म कई ग्रुपों को तुर्की की सरपरस्ती हासिल है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने इतवार को दमिश्क में बशार अल असद से मुलाकात की थी और कहा था कि सीरिया की हुकूमत और फ़ौज की दहशत गर्दों के ख़िलाफ़ लड़ाई में मदद करना ईरान का उसूली स्टैंड है और वो इलाक़े की सिक्योरिटी और इस्तेहकाम की हिफाजत का पाबंद है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने तुर्की के वज़ीर से मुलाकात में कहा कि अपोजिशन ग्रुपों के उभरने में इसराइल का हाथ है और उन्होंने कहा कि मिडल ईस्ट में ज़्यादातर मसाइल गैर मुल्की दखल अंदाजी और नाजायज़ कब्ज़े की वजह से पैदा हुए हैं। इस दौरान ईरान की रेवोल्यूशनरी गार्ड्स के एक साबिक़ कमांडर ने कहा कि अमेरिका और इसराइल इन दहशत गर्दों को भड़का रहे हैं जिन्होंने एलेपो में कब्जा किया है, ताकि गाज़ा और लबनान की जंग को सीरिया तक फैलाया जाए। मेजर जनरल मोहसिन रज़ाई ने, जो अब भी एक अहम ईरानी काउंसिल के रुकन हैं, एक TV चैनल से बातचीत करते हुए कहा कि एलेपो पर हमला 2020 में किए गए सीज़ फायर समझौते की खिलाफ वर्जी है। ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा कि मुस्लिम मुल्कों को मिलकर दहशत गर्दों के खिलाफ सीरिया की मदद करनी चाहिए। उन्होंने इराक़ी वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शियाज सुदानी से टेलीफोन पर बातचीत करते हुए ये रिमार्क्स किए। उन्होंने मिडल ईस्ट की ताज़ा सूरत हाल पर बातचीत की। पेज़ेश्कियान ने कहा कि सीरिया और दूसरे मुल्कों की इलाकाई सालमियत की हिफाजत करना ईरान की तरजीह है। रशिया ने कहा कि वो बशार अल असद की मदद करता रहेगा और ज़मीनी सूरत हाल का जायज़ा ले रहा है। क्रेमलिन के तर्जुमान डिमिट्री पेस्कोव ने कहा कि रशिया हालात की बुनियाद पर अपना स्टैंड तय करेगा। रशिया ने सीरिया जंग के दौरान 2015 में मुदाखलत की थी और फैसला कुन रोल अदा किया था। रशिया फिलहाल यूक्रेन जंग में उलझा हुआ है। यूक्रेन जंग भी नाजुक मरहले में पहुंच गई है। तो हमास और फतेह के बीच गाज़ा की हुक्मरानी के बारे में बातचीत हो रही है और इसके अच्छे नतीजे निकल सकते हैं। अल मयादीन टेलीविज़न चैनल ने बताया कि बातचीत में पेशरफ्त हुई है, लेकिन अब भी बाज़ मामलात पर इख्तलाफात
برقرار ہیں۔ سورسز کے حوالے سے یہ بات کہی گئی۔ معلوم ہوا کہ ایجپٹ فتح اور حماس کے درمیان حکمرانی کے بارے میں ایک سمجھوتے کے لیے کام کر رہا ہے۔ فی الحال غازہ اور مغربی کنارے میں فلسطینیوں کی کوئی حکمرانی جو مشترکہ نہیں ہے۔ غازہ میں حماس اور مغربی کنارے میں فتح کا کنٹرول ہے۔ غازہ سیز فائر کے مقصد سے حماس کی ایک ڈیلیگیشن نے ایجپٹ کا دورہ مکمل کر دیا۔ حماس ڈیلیگیشن نے ایجپٹ کے انٹیلیجنس عہدیداروں سے بات چیت کی۔ خبروں میں کہا گیا کہ اس ڈیلیگیشن نے انٹیلیجنس چیف حسن راشد اور دوسرے انٹیلیجنس آفیسرز سے بات چیت کی اور اسرائیلی جارحیت کو روکنے پر زور دیا۔ حماس کے ایک عہدیدار نے AFP نیوز ایجنسی کو بتایا کہ ایجپٹ، قطر اور ترکی سیز فائر اور ہوسٹیجز کی رہائی کے بارے میں ایک سمجھوتے پر کام کر رہے ہیں۔ عہدیدار نے کہا کہ فلسطینی اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتن یاہو پر جنگ روکنے کے لیے امریکہ اور دنیا کے دباؤ کا انتظار کر رہے ہیں، جیسا کہ لبنان میں کیا گیا تھا۔ حال ہی میں لبنان میں جنگ بندی کے لیے ایک سمجھوتے پر دستخط کیے گئے، لیکن دونوں طرف سے جنگ بندی کی خلاف ورزیوں کے الزامات لگائے گئے ہیں۔ اسرائیل نے لبنان جنگ بندی کی خلاف ورزی کے الزامات کو رد کر دیا ہے۔ اسرائیلی وزیر خارجہ گیڈون سار نے فرانس کے وزیر خارجہ جین نویل بیروٹ کے ساتھ ٹیلی فون پر بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیل سیز فائر کی شرطوں کی خلاف ورزی نہیں کر رہا ہے، بلکہ حزب اللہ کی طرف سے خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اسرائیل لبنان میں جنگ سے پہلے کی صورتحال کو قبول نہیں کر سکتا۔ اسرائیلی فوج نے غازہ میں حملے جاری رکھے، خاص طور پر جبالیہ اور اباسان الکبیرہ کے علاقوں میں حملے کیے گئے۔ غازہ کی وزارت صحت نے بتایا کہ پچھلے 24 گھنٹوں میں 37 فلسطینی جاں بحق ہوئے اور 108 زخمی ہوئے۔ 7 اکتوبر 2023 کے بعد سے جاں بحق فلسطینیوں کی تعداد 44,466 ہو گئی ہے۔ اسی مدت کے دوران 1,05,358 فلسطینی زخمی ہوئے۔ لبنان میں بھی اسرائیلی حملوں کی خبریں مل رہی ہیں۔ اسرائیل نے اپنے ایک فوجی کیپٹن کی ہلاکت کا اعلان کیا ہے، جس کا تعلق نیو یارک سے ہے۔ وہ اسرائیلی فوج کی 77ویں بٹالین سے تعلق رکھتا تھا۔ اسرائیلی فوج نے ایک بیان میں کہا کہ اس کا فلسطینی گروپوں نے اغوا کیا تھا۔ اسرائیلی میڈیا میں کہا گیا کہ اسے 7 اکتوبر 2023 کو ہلاک کیا گیا تھا اور اس کی لاش کو غازہ لے جایا گیا۔ اب تک سمجھا جا رہا تھا کہ اسرائیلی امریکن سپاہی عمر میگزم زندہ ہے، لیکن اب انٹیلیجنس رپورٹس کے حوالے سے اسے مردہ قرار دیا گیا۔ مڈل ایسٹ اور دنیا کے بحرانوں کے بیچ فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون سعودی عرب پہنچے۔ وہ 3 دن کے دورے کے دوران کراؤن پرنس محمد بن سلمان سے ملاقات کریں گے۔ بتایا گیا کہ خاص طور پر لبنان بحران کو حل کرنا ان کے ایجنڈے میں سب سے اہم ہے۔ لبنان دوسری عالمی جنگ سے پہلے فرانس کی کالونی تھا۔ اس دوران فرانس کے وزیر دفاع لبنان کا دورہ کر رہے ہیں۔ ایک رپورٹ میں کہا گیا کہ رشیا ہتھیار بنانے کے معاملے میں نیٹو ملکوں سے کہیں زیادہ تیزی سے آگے بڑھ رہا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ نیٹو ملک ہتھیار تیار کرنے کے معاملے میں حالیہ عرصے میں رشیا کی رفتار کو میچ نہیں کر پا رہے ہیں۔ اسٹاک ہوم انٹرنیشنل پیس ریسرچ انسٹی ٹیوٹ نے اپنی سالانہ رپورٹ میں یہ بات بتائی۔ یہ ادارہ دنیا کی 100 سب سے بڑی ڈیفنس کمپنیوں کے کام پر نظر رکھتا ہے۔ اس طرح اب شبہات پیدا ہو رہے ہیں کہ مغربی ملک یوکرین کو رشیا سے مقابلے کے لیے ضروری ہتھیار پہنچانے کی پوزیشن میں نہیں ہے۔ رشیا تقریباً 3 سال سے یوکرین میں جنگ لڑ رہا ہے اور یوکرین کے بڑے علاقے پر قبضہ کر چکا ہے۔ دوسری طرف امریکہ اور اتحادی یوکرین کی مدد کر رہے ہیں۔ یوکرین کے صدر وولودیمیر زیلنسکی نے پہلی مرتبہ کہا ہے کہ فوجی طاقت کے بجائے یوکرین کو سفارتی طریقوں سے کھوئے ہوئے علاقوں کو دوبارہ حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ جاپان کی ایک نیوز ایجنسی کو انٹرویو دیتے ہوئے زیلنسکی نے یہ بات کہی۔ انہوں نے یہ بات مانی کہ رشیا سے بعض علاقوں کو دوبارہ حاصل کرنا بہت مشکل ہے، جن میں کرائمیا بھی شامل ہے۔ رشیا نے 2014 میں کرائمیا پر قبضہ کیا تھا۔ زیلنسکی نے کہا کہ ہماری فوج ایسا کرنے کی طاقت نہیں رکھتی، یہ ایک سچ ہے، ہمیں سفارتی حل نکالنا چاہیے۔ زیلنسکی نے امریکی صدر جو بائیڈن کی حکومت سے کہا کہ وہ نیٹو ملکوں کو اس بات کے لیے راضی کریں کہ وہ یوکرین کو فوجی اتحاد میں شامل کرے۔ انہوں نے کہا کہ جنگ ایک پیچیدہ مرحلے میں ہے۔ یہ پہلا موقع ہے جب زیلنسکی نے کہا ہے کہ تمام علاقوں کو واپس لیے بغیر جنگ ختم کی جا سکتی ہے۔ ایکسپرٹس کا کہنا ہے کہ زیلنسکی کے لب و لہجے میں یہ تبدیلی موجودہ حقیقتوں کا نتیجہ ہے۔ اس کی بڑی وجہ امریکہ کے الیکشنز میں ڈونلڈ ٹرمپ کی کامیابی ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے اعلان کیا ہے کہ انہوں نے اپنے بیٹے ہنٹر بائیڈن کو معاف کر دیا ہے، جسے ٹیکس چوری اور گن رولز کی خلاف ورزی کا قصوروار پایا گیا تھا۔ صدر نے ایک بیان میں کہا کہ میں نے آج میرے بیٹے ہنٹر کے لیے معافی کے حکم پر دستخط کر دیے ہیں۔ یہ مکمل انکنڈیشنل معافی ہے۔ اس معافی کو پریزیڈنٹ الیکٹ ڈونلڈ ٹرمپ الٹ نہیں سکتے۔ جو بائیڈن نے ایک بیان میں کہا کہ انہوں نے یہ فیصلہ
فیصلہ اس لیے کیا کیونکہ ان کے بیٹے کو غلط طریقے سے ٹارگٹ کیا گیا۔ ہنٹر کے ساتھ اس معاملے کے دوسرے ملزمین جیسا سلوک نہیں کیا گیا بلکہ الگ سلوک کیا گیا۔ ایک جوری نے جون میں ہنٹر بائیڈن کو قصوروار پایا تھا، اس پر غیر قانونی طور پر ہتھیار خریدنے اور رکھنے کا الزام تھا۔ ستمبر میں اس نے ٹیکس چوری کے 9 معاملوں میں اپنے قصور کو قبول کیا تھا۔ اس سے پہلے بائیڈن کا کہنا تھا کہ وہ اپنے بیٹے کو معافی نہیں دیں گے اور نہ اس کی سزا کم کریں گے، لیکن اتوار کی شام انہوں نے کہا کہ وہ نظام انصاف میں یقین رکھتے ہیں لیکن سیاست اس پر اثر انداز ہوتی ہے اور اس کے نتیجے میں انصاف کا قتل ہوتا ہے۔ ہنٹر بائیڈن پر ڈرگس رکھنے کا بھی الزام تھا۔ لوٹتے ہیں انڈیا۔ حکومت اور اپوزیشن پارٹیوں نے دستور کی منظوری کے 75 سال پورے ہونے کے موقع پر دستور کے بارے میں بحث سے اتفاق کیا ہے۔ وزیر پارلیمانی امور کرن رجیجو نے یہ اعلان کیا۔ یہ بحث اگلے ہفتے ہوگی۔ لوک سبھا میں 13 اور 14 دسمبر اور راجیہ سبھا میں 16 اور 17 دسمبر کو بحث رکھی جائے گی۔ اپوزیشن اسے اپنی کامیابی کے طور پر پیش کر رہی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی امکان ہے کہ بحث کا جواب دیں گے۔ بحث کے دوران کئی مرکزی وزیر بھی مداخلت کریں گے۔ لوک سبھا اسپیکر اوم برلا نے ایک آل پارٹی میٹنگ بلائی جس میں پارلیمنٹ میں گڑبڑ کے بارے میں ڈیڈ لاک ختم ہوا اور تمام پارٹیوں نے دستور کے بارے میں بحث سے اتفاق کیا۔ پنجاب کے احتجاجی کسانوں نے نوئیڈا میں پولیس کی بیریکیڈز کو توڑ دیا۔ احتجاجی MSP کا مطالبہ کرتے ہوئے مارچ نکال رہے تھے۔ بھارتیہ کسان پریشد تنظیم اس احتجاج کی قیادت کر رہی ہے۔ ایڈیشنل کمشنر آف پولیس ساگر سنگھ نے بتایا کہ پولیس نے تمام بڑی اور چھوٹی سرحدوں پر بیریکیڈز لگا دیے ہیں۔ بعد میں احتجاجی روانہ ہو گئے۔ کئی دوسری کسان تنظیموں نے بھی احتجاج میں حصہ لیا۔ اس گڑبڑ کی وجہ سے نوئیڈا اور گریٹر نوئیڈا ایکسپریس وے پر ٹریفک متاثر ہوئی۔ سپریم کورٹ نے احتجاجی کسانوں سے کہا ہے کہ وہ عوام کے لیے تکلیف کی وجہ نہ بنیں۔ سپریم کورٹ نے پنجاب کے کسان لیڈر جگجیت سنگھ ڈلیوال سے جو بھوک ہڑتال کر رہے ہیں کہا کہ وہ احتجاجی کسانوں کو منائیں کہ وہ ہائی ویز کو بلاک نہ کریں۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ مہاراجہ دولہا ہاؤس پہ سوٹ اور شیروانی یقینی طور پر مارکیٹ سے 50% کم دام پہ حاصل کیجیے۔ باتیں نہیں، حقیقی طور پر وقت اور پیسے کی بچت کیجیے۔ سپر اسٹار سلمان خان کی فیملی بھی ہمارے کام سے بہت خوش ہے۔ یہ آفر صرف اور صرف مہاراجہ دولہا ہاؤس پر، ایک ہی دام، ہول سیل دام، ایبٹ سرکل، سدھی امبر بازار، گول مسجد، گن فاؤنڈری، ایبٹس، حیدرآباد۔ عرفات ٹورز کے 25 سال مکمل ہونے پر حج 2025 کی بکنگ کرنے والے عازمین حج کے لیے کیش بیک آفر۔ عرفات ٹورز ایک بھروسے مند نام۔ حج 2025 کی بکنگ کا آغاز ہو چکا ہے۔ 21 ڈیز شفٹنگ پیکیج انجم ہوٹل میں صرف 7,25,000۔ 21 ڈیز کلاک ٹاور شفٹنگ پیکیج صرف 7,75,000 روپے میں۔ یہ آفر محدود مدت کے لیے فار بزنس مین، NRI، UK، US اینڈ گلف والوں کے لیے۔ مینا عرفات مزدلفہ میں بہترین سروسز، 3 وقت حیدرآبادی ذائقے دار کھانے، AC بسز کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتی۔ زندگی کے سب سے عظیم سفر کے لیے آج ہی اپنی بکنگ کروائیں اور خود کو خوش نصیب بنائیں۔ عرفات ٹورز حج اینڈ عمرہ گروپس، پرانی حویلی، حیدرآباد۔ سیریا کے اپوزیشن فائٹرز حما کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ رشیا اور بشار فوج کی بمباری، سینکڑوں ہلاک۔ باغیوں کے ساتھ سمجھوتے کے بعد کردوں کی فوج YPG پیچھے ہٹ گئی۔ یونائیٹڈ نیشنز نے کہا سیاسی حل نکالا جائے۔ ایرانی وزیر خارجہ نے کی بشار الاسد سے ملاقات، کہا سیریا کی ہر قیمت پر مدد کریں گے۔ دمشق سے انقرہ روانہ۔ ایران نے کہا امریکہ اور اسرائیل سیرین دہشت گردوں کو بھڑکا رہے ہیں، جنگ کو سیریا تک پھیلانا چاہتے ہیں۔ پیزشکیان کی عراقی وزیر اعظم سے بات چیت۔ غازہ سیز فائر کے لیے حماس ڈیلیگیشن کی ایجپٹ انٹیلیجنس عہدیداروں سے ملاقات، فتح کے ساتھ حکمرانی کے بارے میں بھی بات چیت۔ لبنان جنگ بندی کی خلاف ورزیاں، غازہ میں 37 فلسطینی جاں بحق، اسرائیل نے لاپتہ فوجی کیپٹن کی ہلاکت کا کیا اعلان۔ رشیا نیٹو ملکوں سے کہیں زیادہ ہتھیار بنا رہا ہے، عالمی ادارے کی رپورٹ۔ زیلنسکی نے پہلی بار کہا سفارتی طریقے اختیار کیے جائیں۔
بائیڈن نے عہدے سے ہٹنے سے پہلے بیٹے ہنٹر کو معاف کر دیا، ٹیکس چوری اور گن رولز کی خلاف ورزی کے لیے قصوروار پایا گیا تھا۔ پارلیمنٹ میں اگلے ہفتے دستور پر بحث ہوگی، اپوزیشن اور حکومت میں اتفاق، مودی بحث کا جواب دیں گے۔ یہ تھی آج کی خبریں، شجول افراز سے خود نے اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔